اور یاد رکھیے گا ذاکر صرف اللہ کے ہاں مذکور نہیں ہوتا. ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب میرے بندے کے لب میرے ذکر میں ہلتے ہیں, جب میرے بندے کے لب میرے ذکر میں ہلتے ہیں اس وقت وہ میرے قریب ترین ہوتا ہے, اس وقت وہ میرے قریب ترین ہوتا ہے. گویا اگلا انعام یاد رکھ لیجیے, ذکر الہی کا اگلا انعام قرب الہی ہے. اور یاد رکھیے گا وہ شخص جو جس کا ذکر اللہ کے ہاں ہو, جس کو اللہ بخشش کے پروانے دے, جس کو اللہ کا قرب ملے گا, جو افضل عمل کرے گا, جو رحمان کے قریب ہو جائے گا, انشاءاللہ وہ شیطان سے ضرور محفوظ ہو جائے گا. اور حدیث بھی بتاتی ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر انسان کے دل کے دو حصے ہیں, ہر انسان کے دل کے دو حصے ہیں, ایک حصے میں اس کا شیطان اور دوسرے حصے میں اس کا فرشتہ رہتا ہے. جب وہ شخص اپنی زبان سے ذکر کرتا ہے, اللہ کو یاد کرتا ہے, تسبیحات کرتا ہے, تو اس کا شیطان وہاں سے بھاگ جاتا ہے. اور جب وہ ذکر کو ترک کرتا ہے یا چھوڑتا ہے ذکر کے سلسلہ, تو وہ شیطان اپنے دل کے حصے پر واپس آتا ہے, آہستہ سے اپنی چونچ رکھ کے اس شخص کے دل میں ایک وسوسہ ڈال دیتا ہے. اور یاد رکھیے گا شیطان کو اختیار صرف وسوسہ ڈالنے کا ہی, اور یہ بھی یاد رکھیے گا کہ شیطان وسوسہ کس کا ڈالے گا, کوئی خیر اور بھلائی اور نیکی کے کام کا نہیں, گناہ کے کام ہی کا وسوسہ ڈالے گا. تو ذکر الہی سے شیطان کی اکساہٹوں, اس کے وسوسوں سے بھی انسان محفوظ ہو جاتا ہے اور شیطان سے دور اور رحمان کے قریب ہو جاتا ہے. اور خود ہی ذرا سوچ لیجئے, جو رحمان کے قریب ہوگا, جو رحمان کے ہاں مذکور ہوگا, جو شیطان سے محفوظ ہوگا, جو شیطان کی اکساہٹوں سے بچ جائے گا, پھر اس کے دل پر کیا آئے گا؟ اس کو سکینہ میسر آ جائے گا. اللہ قرآن میں بھی فرماتے ہیں الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, دیکھو ارے غم کے مارو اس معاشرے کے ستائے ہوئے لوگوں سکون کہاں ڈھونڈتے ہو؟ کیا خیال ہے آج سکون ناپید نہیں ہے؟ آج سکون ناپید نہیں ہے؟ لوگ بے سکونیوں کا, لوگ انتشار کا, گھبراہٹوں کا, ٹینشنز کا شکار نہیں ہے؟ انگزائٹیز, ٹینشنز, ڈپریشنز, نروس بریک ڈاؤنز آج معاشرے میں کتنے کامن ہیں نا. کوئی اچھے سے اچھا لباس پہن کے سکون پانے کی کوشش کر رہا ہے, کوئی بڑے سے بڑا گھر بنا کے پرسکون ہونے کی کوشش کر رہا ہے, کوئی بڑے سے بڑی خوب سے خوب تر گاڑی خرید کر پرسکون اور مطمئن ہونے کی کوشش کر رہا ہے, اور کوئی کچھ نہیں تو جائیدادیں اور نقدیاں اور سونے چاندی کے ڈھیر سمیٹ سمیٹ کے پرسکون ہونے کی کوشش کر رہا ہے, اور کوئی کچھ بھی نہیں تو ٹرانکولائزرز اور سیڈیٹیوز اور ریلیکسنس اور ہپنوٹکس کے گولیوں کی گولیوں کے پھکے مار مار کے سونے اور سکون کی کوشش کر رہے ہیں. لیکن اللہ نے فرما دیا سکون کہاں ڈھونڈتے ہو؟ سکون قلب تمہیں اللہ کے ذکر میں ملے گا. اللہ کا ذکر کرو, اللہ کو یاد رکھو, زبان پر ذکر تاری رکھو, ذکر کی محفلوں کے ساتھ جڑے رکھو, وہیں پہ تمہیں سکون ملے گا, وہیں پہ تمہیں سکینہ قلب کا ملے گا.